अस्सलाम वालेकुम। प्रणव संगियो के हाल ने ठीक ठाक हो? उम्मीद करना सारे फिलहाल ठीक होते हैं। अज ने व्लॉग स्टार्ट करने अज निकासी ने मसले से बहने पाए सारे वेलफेयर वाले बंदे इकट्ठे किए जुलने जहांगीर खानजादे को मोटर कॉलोनी आने ना इकट्ठे हुई रहने तो बंदे इकट्ठे किए वेलफेयर वाले हर बंदे तो टारगेट रखे ने 100 बंदे इकट्ठे करियो। माशाल्लाह नौजवान बहुत दिलचस्पी करने इस काम माशाल्लाह पहुँचाए बंदे बहुत सारे और रहने बस भी है जिन्हें जिन्हें कोई मोटरसाइकिल है तो नहीं मोटरसाइकिल तो वैसा जिन्हें कोई बस है तो नहीं दुआ जिन्हें कोई मोटरसाइकिल नहीं है तो बस है चेक करो जी। What happened? हाँ ज़रूर खान How are you? ऐसा इंग्लिश नहीं आती Why? दिक्कत है बहन भाई यार बंदे कुछ समझा You going to interchange? Motorway interchange. ओह यस इंग्लिश ऐसा नहीं आनी Why? कुछ You don't उर्दू speak English? ये हमारे उर्दू गाँव के लोग हैं ये जा रहे हैं इंटरचेंज क्योंकि हमारे गांव के निकासी का मसला है तो इसके लिए सब वेलफेयर वालों ने तो वो सब लोग जमा हो रहे हैं। अभी हमारे पास भी अल्हम्दुलिल्लाह 150-200 आदमी हो गए हैं। किधर जमा होंगे? ये मोटरवे इंटरचेंज के पास जो अच्छा इंटरचेंज है उधर। ओह अच्छा अच्छा जी और आप लोग भी जाओगे इंशाल्लाह। ओह क्या समझते हो निकासी का मसला हल हो जाएगा? उम्मीद है। अच्छा उम्मीद रखनी चाहिए इंसान को अल्लाह करेगा। अच्छा ठीक है चलो अच्छी बात है। इधर काशिफ खान व्लॉगिंग करते हुए बस माशाल्लाह नौजवान बह गए बस भरी गई ठीक है मसा बच्चा नहीं हूँ बस तौर पर जड़ बंदे तई वैसा मोटरसाइकिल दे को अपने अपने मोटरसाइकिल आए ओए वही खान अल मारूफ मेम्बरा भी पहुँचाया जुलने हो खोलने बंदे तौर पर बैग बैग बना बैग देख पीछे से कार के पीछे जा वीडियो
پارٹی کر رہے ہیں. چاچے شبیر ہے سامنا ہے. اور ادھر اسی آیا کہ ساڑھے کرائے کا مسئلہ جہاں نکاسی کا مین مسئلہ ہے وہ اللہ پاک حل کرے. کوشش پہ کر دیا بقایا اللہ پاک کرسی انشاءاللہ. سارے برائے سارے شکریہ ادا کر رہا کہ آپ قیمتی ٹائم کھڑا رہے اور کرایہ سے نکلے ہو انشاءاللہ اللہ پاک مسئلہ آپ کرسی. چلو آؤ سر بٹیرے کی وجہ نا بٹیرے کی وجہ بٹیرے کی وجہ چیک کرو ساری گلفران بندے آئے پائیں نکاسی نے مسئلے سے نہیں شربت بھی ہے یاسر بھائی کرنی ادھر کھڑے ہوئے ہیں نبی بابا. جی حامد بھائی آگے دکھانا ٹھیک ہے جی.
पानी दो इधर पानी दी यार नटा पूरा पानी दो ना जाके नो अपने पानी ना अबे पानी है ना अमर जय तू नवीन जा करके दिखा ना नवीन राजमान का क्या दे भाई पेप्सी दे रहा राजमान का क्या है अमर जय ते लाए ओहो व्लॉग बनाओ यार खिदमत जैसी आ गया तो सीना से ना ले कितने गए भाई राजमान का क्या दे भाई पेप्सी ज़्यादा भाई शरबत पी दिया जाग हो रही है मैं आकर सुनने वाला वेलकम टू बबूती खट्टे था पाँच शो को चेक कहां जा जा पानी मैं वो छठे सही पानी पड़ा सही मतलब चेक कहां जा चेक कहां सर को किया Bismillahirrahmanirrahim. Sorry माने बोलते हो लासो की यो का स्लेर मोबाइल ड्यूटी और को दिया थी बस तके माशाल्लाह जी बहुत भी आवाम आई पई है लाहौर भी आवाम आनी पई है निकासी के मसले से चेक करो नेट लगे होना आगे और ये आ गए जहांगीर खान वाला साहब
یہ پر تشریف لا چکے ہیں اور پنڈال کی طرف بڑھ رہے ہیں. میزبانوں سے گزارش کروں گا کہ بھرپور طریقے سے اپنے مدد مہمان کا استقبال کریں. مسئلہ نقاسیہ کمیٹی شرکی چرچ ایک آواز نقاسیہ. ویلکم جی، بخیر آمدید. ویلکم جی. جوانوں سے گزارش کروں گا کہ بھرپور تعلیموں سے مدد مہمان کا استقبال کریں. جناب چودھری سپورٹ منسٹر پنجاب، ممبر مانیٹنگ کمیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب جناب جاوید خانزادہ صاحب. ویلکم جی، بخیر آمدید. ویلکم جی. مسئلہ نقاسیہ کمیٹی شرکی چرچ کی ایک آواز نقاسیہ. ویلکم جی جاوید خانزادہ صاحب. ویلکم. ان کے ساتھ آنے والے تمام معزز مہمان جو تشریف لائے ان کو بھی ویلکم. تحصیل صدر مسلم لیگ کو جناب ملک حمزاد صاحب اور دیگر معزز مہمانوں کو بھی خوش آمدید. مسئلہ نقاسیہ کمیٹی شرکی چرچ برازیلی ملک مالا بہبودی نٹوپا شیکا غرمشتی کی ایک آواز نقاسیہ. ویلکم جی. جناب زادہ صاحب تشریف لا چکے ہیں. السلام علیکم. السلام تشریف رکھنے کی بہت شکریہ. اس بھائی کو جہاں جگہ ملتی ہے آپ کی آمد کا بہت شکریہ. آپ کے لیے خالصتاً یہ رکھا گیا پروگرام شرکی چرچ کے تمام جاتوں کو ایک آواز آگے تشریف ہے. جن حضرات کو جہاں تک وہاں تشریف رکھیں. آپ کی آمد کا بہت شکریہ. انشاءاللہ مختصر مقرری بات کریں گے اور بہت مہمان تک ہم اپنی آواز نقاسیہ پہنچائیں گے. تشریف رکھیں جی. آپ کا بہت شکریہ. شرکی چرچ کی ایک آواز نقاسیہ. آپ بھی بڑے بہت زبردست ماشاء اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں. میں حافظ افضل رحیم بنویس کو گزارش کروں گا کہ اس کے پاس تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک سے اس پروگرام کا آغاز کریں. حافظ افضل رحیم صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان
كان من المكذبين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم جزاکاللہ مختصر نعت رسول مقبول کے لیے میں محمد عثمان آپ برادری سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول محمد عثمان اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ دو عالم کے آقا ہمارے نبی ہے رحمت سراپا ہمارے نبی دو عالم کے آقا ہمارے نبی ہے رحمت سراپا ہمارے نبی وہ ہے انبیاء اور رسل کے امام وہ ہے انبیاء اور رسل کے امام نبی دے مسیحا ہمارے نبی دو عالم کے آقا ہمارے نبی رحمت سراپا ہمارے نبی زباں پہ ہے صلی علی صبح شام زباں پہ ہے صلی علی صبح شام دکھوں کا مداوا ہمارے نبی دو عالم کے آقا ہمارے نبی ہے رحمت سراپا ہمارے نبی ہم سے ممکن کہانات ہم لکھ سکیں ہم سے ممکن کہانات ہم لکھ سکیں جس پہ رب بھی ہے شیدا ہمارے نبی جس پہ رب بھی ہے شیدا ہمارے نبی دو عالم کے آقا ہمارے نبی رحمت سراپا ہمارے نبی ماشاءاللہ برادران ذکر جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ آج یہ اکٹ یہ مل بیٹھنا شرکی چرچ کے دیہاتوں کی ایک ہی آواز ہے وہ کیا ہے نکاسی آب ہے ذرا بلند آواز سے بتائیں اپنا مطالبہ کے لیے نکاسی آب ہے ذرا زور سے ہاتھ کھڑے کر کے بہت شکریہ جی استقبالیہ پیش کرنے کے لیے میں ماسٹر جاوید صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں غرگشتی چین کا ملک مالا بہبودی برزئی نرتوپا ویلفیئر سوسائٹیز نی طرف ہوں اور ان سارے گرانی عوام نی طرف ہوں جناب جہانگیر خان زادہ صاحب اور انہیں نے ساتھیوں نے شکریہ ادا کرنا کہ وہ ادھر تشریف لائن ساڑی دعوتیں یا ساڑی عزت افزائی کی دلیں
حاضرین اکرام ہر بندے پتہ ساڈا شرقی چاشنا بلکہ پورے چاشنا مسئلہ اور خصوصاً ساڑھے شرقی چاشنا مسئلہ پانی نکاسی والا اور یہ مسئلہ تہاڑا پتہاڑا اتنا خطرناک ہوئی میں نے کہ اگر ہون بھی ایسا ہاتھے تے ہاتھ رکھ کے بیٹھ رہے تھے اکھیاں بند کیتی رکھیا تو وقت آگے کہ ساڑھے لوگ اسی مسئلے تے آپس بھی لڑ سن اور پھر گراں بھی کی دیو نال آپس لڑ سن اس مسئلے تے کسی مسئلے نہیں سنگینیاں محسوس کرنے ہویا انہاں مذکورہ گراونیاں جڑیاں ویلفیئر سوسائٹیاں انہاں ایک میٹنگ کی تھی برزئی ویلفیئر سوسائٹیز نے دفتر کچھ دن پہلے اور یہ پایا نے آپوزٹ یہی محسوس کیتا نے کہ مسئلہ دن با دن گمبھیر ہوئی ہوئے نے جتنا اس مسئلے آنسی لیٹ کرنا مسئلہ زیادہ سنگین ہوئی ہوئے نے تو اس مسئلے نے کچھ حل کٹنا چاہیے تو سارے سر جوڑ کے بیٹھے ہیں ویلفیئر سوسائٹیز والے مسئلہ یہ پیش آیا کہ اجر کڑی شخصیت ساڑھے علاقے نہیں کوئی عوامی نمائندے جس نال اسی اے مسئلہ اٹھاواں جس نے کل اسی ونجاں تے ساڑھے مسئلہ حل ہوئے جڑے اس مسئلے حل کرنے نہیں اہلیت اور صلاحیت رکھنے تو بہت زیادہ غور و خوض کر کے بہت زیادہ مشاورت تو بعد جد اور نظریں ٹکیاں وہاں کے جہانگیر خان زیادہ تین ٹکیاں یہ وہی شخصیت ہے کیونکہ انہوں نے خاندانی ریکارڈ بھی کدے ویکھا ونجے تو جڑے ساڑھے اجتماعی ساڑھے علاقے نے اجتماعی مسائل ہے یا ساڑھے اجتماعی مفاد نے کام ہے چاہے کالج ہوئے سکول ہون کوئی نکاسی آب نہ مسئلہ ہوئے روڈ ہون تو تختی اسی ویکھنے آتا زیادہ تر میرے خیال ہے 99% تختیاں اسی خاندان نے نائنیاں لگی ہیں تاج محمد خان زادہ نے نائنی لگی ہے یا کرنل شجاع خان زادہ نے نائنی لگی ہے یا جہانگیر خان زادہ نے نائنی لگی ہے تو پھر ایسا ویلفیئر سوسائٹی نے نمائندہ جہانگیر خان زادہ صاحب نے ملاقات کی تھی اور بڑے ساڑھے نمائندگان حیران ہوئے کہ جتنے ہی اس معاملے نے سنگینی نہ احساس ہے اس کو زیادہ اس معاملے نے سنگینی نہ احساس انہا آیا کہ انہا آگے کہ اس مسئلے حل ہونی چاہیے اور پھر اسی ساڑھے ویلفیئر سوسائٹیز بھی مختلف اوقات آپس بھی میٹنگ کرنی رہی ہیں انہاں نال بھی میٹنگ سنیا رہی ہیں ساڑھیاں سروے اور آنے رہے سروے کرنے رہے اور مختلف سروے نے نتیجے میں پھر آخری جڑا سروے ہویا وہ سروے بھی ہو گیا اس یاد رکھو اس شرقی چھاچنا اس سب تو میگا پراجیکٹ ہے اس نے تخمینہ لاگت جڑا لایا گیا ہے 86 کروڑ لایا گیا ہے اور یہ بہت میگا پراجیکٹ ہے بہت بڑا پراجیکٹ ہے اور جہانگیر خان زادہ صاحب نے ایسی مشہور ہونا ساڑھے نظوادہ کیتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ مسئلہ سی حل کر سکتا سروے بھی ہو گئے تخمینہ وغیرہ بھی لگ گئے اور اسی جہانگیر خان زادہ صاحب نے بہت زیادہ مشہور اور اسی انہوں کو امید رکھنے کہ انشاءاللہ اس منصوبے نے آخری مرحلے تک ان ساڑھے نال کھڑے رہ سن اس منصوبے نے خود نگرانی کر سن تو اسی امید کر رہے ہیں کہ غالباً اگر میں غلط نہیں ہے تو 86 کروڑ والی جڑی رقم ہے جڑا تخمینہ لگے EIDP میں بھی غالباً انہیں شامل کروا کے تھے اور آئندہ بجٹ جڑا ساڑھا جون 2025 سے چوسی سے انشاءاللہ اسی امید کر رہے ہیں کہ ان ساڑھا یہ ایڈجسٹ کروا سوڑی بجٹ اسی بھی شرقی چھاچ نے لوگ بھی اتنے زیادہ پلانے والے لوگ نہیں ہیں یہ جہانگیر خان زادہ نہ صرف ساڑھی جنریشن سے نہیں ساڑھے آنے والی جنریشن سے بھی انہوں نے ایک بہت بڑا احسان ہو سکتا اور یہ اسی انشاءاللہ احسان فراموش لوگ نہیں ہیں جس وقت ساڑھ بھی وقت آیا اسی بھی انہاں پے بیک کر سا انشاءاللہ اسی بھی انہاں ساتھ دے سا لیکن اسی امید کر رہے ہیں اسی امید کرنے کہ ساڑھے دیرینہ مسئلہ انہوں نے اس دورے کی مکمل ہو سی اس تو بعد میں اپنے کچھ دوستانہ بھی اگر ذکر نہ کریں جڑے تیاری دو میٹنگاں صبح بھی شامی بھی دو میٹنگاں کرنے رہے اور پھر دریائے سندھ پیدل چلیں گی پبوتی ملک مالا برزئی تک پیدل صبح چلیں گی شامی پہنچیں گی ادھر پبوتی یا ملک مالے کی
بندے جڑے اپنا وقت دے رہے ہیں ساڈے بھرا ایک کمیٹی بنائی ہے ویلفیئر سوسائٹیاں اس بھی جڑے بھراواں ساڈا بہت دوڑ کی اور اے منصوبہ اس مرحلے تک پہنچے انہاں نے بھی اپنے وچ کافشاں شامل ہون انہیں ساڈے جڑی اساں کمیٹی بنائی ہے اس نے سرپرست ہے لالا زبیر بہبوتی والے صدر ہے جی مدثر خان ملک مالا والے نائب صدر ہے افضال خان برزئی والے جنرل سیکرٹری ہے دلنواز خان شین کا شوکت سلیم ہے گرگشتی والے سعید لالا گرگشتی والے حاجی صفدر خان برزئی والے محمد حسن نرتوپا والے اور علی اصغر ملک مالا والے یہ وہ پرانے جڑے راتی دیہڑی دوڑے نے اپنے جیبیں جو خرچ کیتے نے تکلیف اپنے وقت کڈا نے اور اس مرحلے تک پہنچایا نہیں کہ اسی آج ادھر اکٹھے ہویا انشاءاللہ اساں امید بھی لگ گئی ہے اور مزید بھی اسی امید کرنے جہانگیر خان دادا صاحب کو کہ انشاءاللہ یہ منصوبہ ہن ساڈا رکسی نہیں اسی انشاءاللہ بجٹ اس واسطے رقم مختص ہوسی اور ساڈے دیرینہ مسئلہ حل ہوسی ایک گل میں اپنی ویلفیئر سوسائٹیاں نے بارے کرنا کہ اللہ کرے ساڈیاں ویلفیئر سوسائٹیاں اسی طرح جوڑ کے اپنے جڑے ساڈے اجتماعی کام انہاں ہاتھ وچ ہاتھ دے کے اسی حل کرا ایک دوسرے نال ساتھ دیواں اور آپس وچ بھی ایک دوسرے نال فراخ دلی نال مظاہرہ کرا اے نہیں کہ ایک گراہ دوسرے گراہ نال پانی روک کے تے او گراہ دوسرے گراہ نال پانی روک کے سارے اسی آپس وچ بھائی بھراواں ساڈیاں رشتہ داریاں ساڈے دوستیاں برادریاں ایک دوسرے واسطے اساں سارے گراواں بھی ایک دوسرے واسطے تھوڑا تھوڑا فراخ دلی نال مظاہرہ کرنا چاہیے تے کوئی بھی اجتماعی مسئلہ ہوئے اساں مل بیٹھ کے اکٹھے ہو کے اساں حل کرنے چاہیے میں ایک بار پھر جناب جہانگیر خان زادہ صاحب تے انہاں نال آئے ہوئے ساتھیاں نے شکریہ ادا کرنا تے تساں سارے بھراواں نے بھی شکریہ ادا کرنا کہ اپنے سارے کام کاج چھوڑ کے ساڈی آواز تے لبیک آکھنے تے ادھر تسی آئے موجود ہوئے اللہ پاک اساں تساں سارے دی زندگیاں چ آسانیاں پیدا کرے تے آسانیاں تقسیم کرنے دی توفیق عطا فرماوے السلام علیکم ماشاءاللہ جی عمر صاحب نے بہت خوبصورت باتیں کی میرے اگلے مقرر نکاسی آپ کمیٹی کے صدر مدثر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں جناب مدثر بسم اللہ الرحمن الرحیم سارے کو پہلے خانزادہ صاحب ساڑے مہمان اور معزز مہمان انہوں نے شکریہ کہ انہوں نے اپنا قیمتی ٹائم دیتا ہے اس تو بعد جڑے سارے لوگ تسی آئے ہو ادھر اس مسئلے واسطے اکٹھے ہوئے ہو انہوں سارے نے بھی بہت بہت شکریہ بزرگ آئے جنہاں اپنا قیمتی وقت کڈا ہے تے آن کے ادھر ساڑے نال شامل ہوئے ماسٹر جی انہوں بہت بہترین طریقے نال سارا منصوبہ ساری ڈیٹیل تو لوگوں دس دیتی ہے یہی گل ہے ساری اس تو نمی اور کو گل نہیں پر صرف اتنی گل ضرور ہے کہ یہ جو ساڑا پانی نہ مسئلہ ہے سیلابی پانی ہے یا نکاسی نہ پانی ہے یہ جو مسئلہ ہے یہ مسئلہ آہستہ آہستہ اتنا زیادہ ہونا ہے کہ ساڑا ایک بہترین ٹکڑا ہے چھاشنا اور شرکی چھاشنا خاص طور پہ ایک بہترین تے پرامن ٹکڑا ہے ایک بہترین تے پرامن ٹکڑا باقی اور سارے مسئلے حال الحمدللہ روڈ پکے بجلی گیس دنیا نہیں آر شہر ہے مگر یہ جڑا پانی نہ مسئلہ ہے جڑے جون جولائی سامنے پادرو اس ٹائم تے جڑا پانی آوے ہے اس نال اسی لوگ بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں ساڑے گھر ڈیمیج ہوئے ہیں ساڑیاں فصلاں تباہ ہوئے ہیں ڈیرے خراب ہوئے ہیں اس نال اساں لوگاں بہت زیادہ نقصان ہو رہا پیا اور باقی نالے گل بھی ہے کہ جڑے ویلے پانی آنا ہے اس ویلے اس علاقے کی شکل ہی چینج ہوئے ادھروں بندہ گزر نہیں آکھنا گزر کو بارے نے مہمان آنا ہے تو وہ ویکھنا ہے تو آنا ہے یار اتنا بہترین اور اتنے امیر لوگوں اور اتنے مہذب لوگوں کا علاقہ ہے تو ادھر انہوں نے آل کے بنے ہیں خیر اساں ایک اس واسطے کمیٹی بڑھائی کمیٹیاں پہلے بھی بہت بڑھیاں ہیں مگر اس نے اتنے کوئی اتنا عمل درآمد نہیں ہویا اس واری اساں ایک کمیٹی بڑھائیے اس نے اتنے اسی 2-3 مہینے تو پہلے چلنے ہیں شاید تو لوگاں زیادہ تر لوگاں پتہ ہو سی زیادہ نہ بھی پتہ ہو سی اس نے اتنے سروے وغیرہ ان سب کو جو ہے اساں سوچا ہے کہ کس کو رہنا چاہیے تو اساں خانزادہ صاحب اور چوز کیتا ہے کہ اساں انہوں کو رہنا چاہیے ایک کوئی سیاسی اکٹھ بھی نہیں اور ایک کوئی سیاسی معاملہ بھی نہیں یہ محسن ہم ساڑے اس تو پہلے بھی اساں گراواں چ کام کر کے دینے رہے یہی کر کے دینے رہے تسی جدھر بھی ویکھ کے نو کہ انہوں نے والد نہیں یا تاج خان زادہ نہیں یا انہوں نے تختیاں لگیاں ہر پاسے تو اس نے یہ ثبوت ہے کہ سارے کام ہی نہیں کرنے رہے تو اساں کوئی سیاسی معاملہ نہیں کرنا اساں یہ کام کروانا ہے انہاں کولوں اور جگروں ماسٹر جی اور گل کیتی ہے کہ اج یہ احسان ہی نہیں اس علاقے تے کر سن تے کل انشاءاللہ اسی انہی گھر بیٹھے ہو سن تے اسی انہاں ووٹاں پہنچا کے دے
اور اسی اتنے گرے ہوئے لوگ نہیں ہاں کہ انہی ساڈا کام کر سن تے اسی پارٹی بازی شروع کر سن. میری جڑے لوگ ساڈے ایک ذہنی جنہاں دی سطح ہے کہ فلانے نہیں سپورٹ کرنے ہاں فلانے نہیں سپورٹ کرنے ہاں, تو سپورٹ تسی کرو اپنی جگہ, لیکن نال یہ ویکھو کہ تساں نے کام پہ کون کرنا ہے. اور کاماں تے ووٹ ہوندی ہے, یہ مطلب لہٰذا تے ووٹ نہیں ہوندی. اسی لوگ کدھروں غلط ہو گئے نے. اج یہ شخص ساڈے کول بیٹھے ہے, اساں ٹائم دینا ہے پیا, ساڈا معاملہ ویکھنا ہے پیا. اسی یہاں کو 2-4 باری گئے ہاں, انہاں اساں نہیں پوچھا کہ تسی کیڑی پارٹی نال تعلق رکھتے ہو. کسی سیاسی کول تسی ونجو وہ پہلو ہی پوچھنے تسی کیڑی پارٹی نال تعلق رکھتے ہو. انہاں اساں ایک واری نہیں پوچھا اور بہترین ڈیل کی ہے ساڈے نال, اور بہت کھلے متھے نال اساں ملن تے اساں دا حق بن لے. ساڈا یہ کام جاری ہے, انہاں اے ڈی پی وچ بھی پا دیتا ہے, انہاں سروے کروا دیتا ہے. تو اساں نا کام بن لے کہ اسی انہاں دی یہی کاوش یہی کوشش بھی اسی اپنی متھے تے اکھیاں تے رکھاں. کام ہونے رہنے ہو ویسون انشاءاللہ, یہ بھی کام ہو ویسی اور بھی ہونے رہ سون, لیکن اسی انہاں نے یہ جڑا ادھر آنے ہے بھی اسی نہ تلے نہیں سٹ کے دینے. اسی انشاءاللہ اسی جڑا انہاں ساڈے نال اسی پٹھان لوگ ہاں, اسی جڑا انہاں ساڈے نال کھلے متھے نال گل کیتی ہے اور پیش آئیں, اسی انشاءاللہ آخری دم تک انہاں ساتھ دے سان. اور گل یہ کہ کمانی گل جتنے تک ہے تو جی گورنمنٹ ہونی ہے کام وہی کرنی ہونی ہے. جس کو فنڈ ہوتا ہے وہ بندہ کام کرنا ہے. انہوں کو فنڈ ہیں انہیں ساڈا کام کر سوں تے اسی انشاءاللہ انہاں نال سر تیڑنی بازی لاساں اور انہاں نال ٹرساں. اسی اللہ نے حکم ہوا تھا کچھ بھی بندہ تساں نے دروازے تے آنا ہے, تسی اس بندے ہیں پوچھو یار تو ساڈا کام کیڑا کیتا ہے. یہ بندہ تساں نے دروازے تے آسی تے تسی اساں پوچھ ہی نہیں سکنے ہو کہ تو کام کیڑا کیتا ہے, کیونکہ سب سامنے ثبوت تو پہ نظر آنے. یہ چند تھیڑے پہلے تسی ویکھ کے نو اسی تھوڑا لیٹ ہو گئے ہاں. چند تھیڑے پہلے نا جڑے گلیاں نے سارے گراوچ گلیاں نے پروجیکٹ دیتے ہیں, سارے گراوچ گلیاں پکیاں, وہ بھی کدے اسی اسی وچ پا گئے نا تو شاید ساڈا اور اچھا کام ہوا جا. لیکن ہن بھی جڑا ہو گیا ہے ٹھیک ہے, ہن بھی جڑا ہو گیا ہے وہ بھی بہت بہترین ہو گیا ہے. اور بس اتنی گل ختم کرنے ہاں. باقی ماسٹر جی انہوں نے ساری گل تو دس دیتی ہے کہ اللہ پاک اساں کامیاب کرے. کیونکہ ٹائم مختصر ہے, نواز بھائی سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اعلان کریں. شرکا سے ایک خدمتگار اور بھرپور طریقے سے اپنی ویلفیئر کے لیے کام کرنے کے لیے آپ کی بھرپور تالیاں میں نواز بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی جہانگیر خانزادے نا اور تمام سارے بزرگ دوستوں نا اسی شکریہ ادا کرنے ہاں کہ آپ قیمتی ٹائم کڈنے ادھر آئے ہو. ساری گلیں تو ماشاء اللہ مودی جی مدثر بھائی اور کر چھڑیاں. چلو میں تھوڑا شکریہ ادا کرنا کہ اسے سارے اسی ایک ہو کے انشاءاللہ اس مسئلے حل کر سکیں. اسی جہانگیر خانزادے کو امید رکھنے ہیں کہ ساڈا مسئلہ انشاءاللہ بہت مین مسئلہ ہے. ساڈا نکاسی کا مسئلہ تو پتہ ہے, بقایا ویلفیئر پہ کام کر دیا. یہ کام ویلفیئر ہونے واسطے تو باہر ہے کیونکہ یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے. تو یہ ساڈے کو ساڈے سیاسی انشاءاللہ پرسوں اصل جہانگیر خانزادے تو امید ہے کہ انشاءاللہ ساڈا مسئلہ حل کر سی. ٹائم تھوڑا ہے, میں بہت شکریہ ادا کرنے ہاں. آپ قیمتی ٹائم کڈنے ساڈے کو آئے ہو, بڑی مہربانی. السلام علیکم. میرے اگلے مقرر سابق کونسلر ادریس خان آف نٹوپا, اس کو گزارش کروں گا خیالات کا. السلام علیکم گرائیوں سارے گراؤں والے نٹوپے کی دھرتی تے خوش آمدید آنے. بہت مہربانی تو اپنا قیمتی وقت کرنا ہے اور ادھر حاضر ہوئے ہو. اس تو بعد میں اپنے خصوصی مہمان جناب جہانگیر خانزادے نے بہت دل عطا کے رہے ہیں شکریہ ادا کرنا. انہوں نے بھی اپنا قیمتی وقت کٹ کے ساڈے کو حاضری پائی نے اور اللہ پاک نے اجر دی تھی اس چیز نہ کہ پورا شہر کی سچ جڑا بہت تنگ ہوا پہ اس مسئلے نال جہانگیر خانزادے حل کرتا ہوں تو اللہ پاک نے اس نے اجر بھی دی تھی اور لوگ دعائیں بھی دی تھی. اللہ حکم ہے انشاءاللہ اور وقت آیا تو انشاءاللہ یہ لوگ ساتھ دینے والے اور ادھر ساتھ بھی دے سن. اللہ حکم ہے زیادہ کرنے کی لوڑ نہیں. ماسٹر جی ہونا دے مدثر بھائی بہت سونے گلاں کی جاندے سی, کوئی گل کرنے کی گنجائش نہیں رہنی. اللہ بھلا کرے تو جڑی بھی حاضر ہوئے ہو کہ جہانگیر خانزادے صاحب نے شکریہ ادا کرنے ہیں کہ اللہ پاک ناجر دے اس کام نہ اور ساڈے اس کام میں توڑ جاڑن کے بعد لوگوں نے پتہ لگ سی کہ لوگ بھی انشاءاللہ انہوں نے بھرپور ساتھ دے سو. بہت مہربانی سارے کی. میرے اگلے مقرر کسی طرف کے محتاج نہیں, کرنل شجاع خانزادہ شہید کا ایک سپاہی. یہ جو سروے مسائل کا حل ایک شخص کا بھی اٹک حضروں میں ایک بھرپور کردار ہے مسائل کے حل میں. ملک انصار صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنا خیال پیدا کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارادے جن کے پختہ ہوں
नज़र जिनकी खुदा पर हो, तलातम खैज़ मौजों से वो घबराया नहीं करते। जनाब जहांगीर खानज़ादा साहब और मेरे शर्की छत के बुजुर्ग भाई, दोस्त, मीडिया, सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पर मास्टर जावेद साहब ने और मुदस्सिर भाई ने बड़े खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू की, और मुझे सबसे बड़ी जो खुशी हुई है यहाँ आप लोगों को देखकर वो इस बात की हुई है कि जब घर में इत्तेफाक हो, इत्तेहाद हो, तो दुनिया के बड़े से बड़े काम को आप सर अंजाम अल्हम्दुलिल्लाह दे सकते हैं। इससे पहले ये काम नहीं हुआ। छछ में दो बहुत बड़े मसाइल शुरू से चले आ रहे हैं। एक मसला था तालीम का। अगर मैं गलती पर नहीं तो जिस धरती पे, जिस एरिया पे मैं खड़ा हूँ कि यहाँ पर हमारी बच्चियाँ 5वीं से आगे तालीम इसलिए हासिल नहीं कर सकती थी कि यहाँ के स्कूल मिडल या हाई नहीं थे। जब शुजा खानज़ादा शहीद ने इस धरती पे सियासत का कदम रखा तो उन्होंने एक बात को बड़ी बारीक बीनी से देखा भी और सोच समझकर वो इस नतीजे पर पहुंचे कि किसी भी कौम को, किसी भी इलाके को अगर आपने तरक्की देनी है तो वहाँ पर पढ़ी लिखी बेटियाँ जब आएंगी, वो माँ बनेंगी, तो वहाँ पे जब उनकी बच्चे पैदा होंगे, बच्ची पैदा होंगी, तो वो एक बेहतरीन माशरा नमूदार होगा। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस बात पर फख्र है कि मेरे शहीद शुजा खानज़ादा का लगाया हुआ पौधा अगर मैं छत पे नजर दोहराऊं तो खुदाई कसम मैं छोटी से कह सकता हूँ, ना सिर्फ डिस्ट्रिक्ट में बड़े डिवीजन में भी हम उन इलाकों में यहाँ की बच्चियाँ बहुत तालीम याफ्ता हो चुकी। अब अगर मैं बात करूं जो मेन मसले पे जिस पे हम इकट्ठे हुए नकासी पे, तो मैं इस खानदान के साथ 2001 से मुंसलिक हूँ। मेरे कायद शहीद ने जब ये मसला 2002-03 में उन्होंने तमाम उस वक्त के जितने भी साथी थे, कुछ मौजूद होंगे कुछ नहीं है, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद है सरफराज डार के डेरे पे तकरीबन 250-300 बंदा इकट्ठा हुआ। जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह आप इकट्ठे हुए तो शुजा खानज़ादा शहीद के ये अल्फाज थे कि आप लोग जोर देते हैं गलियों पे, नालियों पे, लेकिन वो बहुत दूर नहीं है जब छछ में ये मसला बनेगा कि यहाँ पे नकासी आपके लिए एक दूसरे से आप देहात एक दूसरे से लड़ेंगे। और आज जब ये जावेद साहब तकरीर कर रहे थे तो हवाला दे रहे थे कि वो वक्त करीब है जब गांव-गांव इस बात पे लड़ेंगे कि मेरी ज़मीन से पानी नहीं गुजरना चाहिए, इस गांव से पानी नहीं गुजरना चाहिए। मेरी तमाम छात्रों से ये मुतबाना गुजारिश है कि यहाँ पर अनार न बनाएं, यहाँ पर लड़ाई झगड़े क्रिएट न करें। नाले में जमीन के नीचे से गुजरना है, किसी के जाती जमीन को कोई नुकसान नहीं पहुंचना, किसी का इस पर ज्यादा मसला नहीं बनना। लेकिन अल्लाह ना करे कि जब बारिशें और सैलाब आए तो हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ इन जगहों से गुजर ना सके और वो लान तान करें कि ये कैसे लोग जो बाहर से आए कि कैसे लोग बसते इस धरती में कि जिनको ये ख्याल भी नहीं कि वो अपने देहातों को बचाने के लिए दूसरे देहातों को दबो रहे हैं। जिस तरह ये नटोपा, बेबूती, बरजई, शीनका, जलालिया, गरगुश्ती ये सारे आज डूब रहे हैं ना, जब सैलाब आते हैं तो डूब जाते हैं। तो मेरे दोस्तों ये कोई सियासी बात नहीं है, ना इसमें सियासत का अमल दखल होना चाहिए। जो नुमाइंदा होता है वो इलाके का खिदमतगार होता है, वो इलाके का वोटर होता है। और
खुदा की कसम जिस खानदान के साथ मैं अपनी सियासत कर रहा हूँ, मुझे इस बात पर फख्र है कि इन्होंने हमेशा जज की माँ को माँ समझा है, बहनों को बहन समझा है, बेटियों को बेटी समझा है, बुजुर्गों को बुजुर्ग समझा है और नौजवानों को अपना बेटा समझा है। तो मुझे कभी यकीन है, जिस तरह मेरे भाई ने जिक्र किया कि हर स्कूल हो, गली हो, सड़क हो, 1122 हो, नादरा हो, स्पोर्ट कम्प्लेक्स हो, तहसील का दर्जा हो, जब इस खानदान के हाथ से ये नेकियां हुई हैं, मुझे अपने परवरदिगार पे यकीन है कि एक नक्काशी का मसला भी इसी खानदान। मेरे दोस्तों, साथ साथ ये भी आपको बता दूं कि पंजाब में 371 MPAs हैं। ज़ाहिर बात है, जब ADP बनती है, जब फंड दिए जाते हैं, तो 371 बंदे वहाँ CM ऑफिस में लड़ाई कर रहे होते हैं। मेरे कायदीन को क्यों प्रेफर किया जाता है? इसलिए प्रेफर किया जाता है कि ना इन्होंने ये रोड मंजूर हुआ, ना इन्होंने कोई अपनी ज़मीन खरीदी, ना इन्होंने कोई अपनी कोठियाँ बनाई, ना इन्होंने कोई करप्शन की। मेरे कायदीन भी जानते हैं कि ये लोग जो बात करेंगे वो इलाके के मफाद की बात करेंगे, अपनी ज़ात की बात नहीं करेंगे। अगर 86 करोड़ का फंड, मेरी तजवीज़ है, मेरा कायद कोशिश करेगा, इंशाल्लाह ना मायूसी आगे हुई है ना इंशाल्लाह होगी, मुझे कभी यकीन है। लेकिन खुदा न खास्ता जहांगीर साहब, ज़ाहिर बात है 371 MPAs जब फंड की लड़ाई लड़ रहे होंगे, अगर आप पूरी कोशिश के साथ 86 करोड़ की कोशिश करें, बल्कि 1 अरब की कोशिश करें, लेकिन अगर 2 हिस्सों में होता है, 3 हिस्सों में होता है, जैसे भी होता है, आप अपनी कोशिश दिलो जान से करें और मेरे जज की आने वाली नस्लों का ये मसला हल करें, पाकिस्तान जिंदाबाद। आखिर में सुने दिल दे के नुखारे के रुखे पर के गुलाब, हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। उस खानदान का चश्मो चराग कि इस मुल्क के अमन के लिए उस शहीद के खून की जरूरत पड़ती है, तो वो पेश कर देता है। इस जज की धरती के जवानों को तालीम के लिए स्कॉलरशिप की जरूरत पड़ती है, तो यह खानदान अपने घर के ज़ेवर दे देता है। तो भरपूर तालियों में इस्तकबाल कीजिए जहांगीर खानदान का, जज का शहजादा जहांगीर खानदान। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मेरे बेटों, और यहाँ पीछे मेरी जितनी सारी टीम बैठी है, मैं एक एक का नाम नहीं लूँगा, टाइम भी कम है। आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले आप सबका, अपनी टीम का मैं मशकूर हूँ कि आपने हमें इतनी इज़्ज़त बख्शी और यहाँ एक अहम जो मसला है उसके लिए हम आज जमा हुए हैं। ये गालिबन 3-4 दिन पहले मेरे पास आए थे, तो उन्होंने मुझे कहा था ये चंद लोग, हम चाय रखने चाहते हैं चंद लोग, पर ये तो एक पूरा एक जलसा है। तो मैं अभी यही सोच रहा था कि एक नेक काम के लिए हमने एक नियत की है और इतनी दुनिया यहाँ जमा हो गई है, तो आप सोचें जब फंड मंजूर होगा तो इधर कितनी दुनिया होगी, और जब प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा तो इधर कितनी दुनिया होगी। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, आज जिस सिलसिले में हम इधर जमा है, इसका मैं आपको ज़रा एक माजी भी दिखा देता हूँ। तकरीबन आज से कुछ 4-5 माह पहले हमारी एक छोटी सी इकट्ठ हुई, जिसमें आप लोगों के नुमाइंदे थे, यहाँ के वेलफेयर सोसाइटी है उनके मेंबर थे, जो NGO है उनके मेंबर थे, और उसमें ये जो आपका जो मसला है उसको हाईलाइट किया गया।
तो उस उधर वो मीटिंग तकरीबन हमारी 1 घंटा हुई, घंटा डेढ़ की मीटिंग थी, और उसमें मुझे सारा ये मसला बताया गया कि यहाँ पानी जमा होता है, तकलीफ़ होती है, पानी निकासी का मसला है। और उस मीटिंग से लेकर आज तक तकरीबन हमारी 6 से 8 नशस्तें हो गई हैं, और ये 10-10 मिनट की नशस्तें नहीं थी, 2-2 घंटे की हमारी नशस्तें हुई है, जिसमें आप लोगों का वक्त शादी खान आया, और उसमें हमने इस पूरे प्रोजेक्ट पे हमने सर जोड़कर हमने सोचा है, हमने बात की है, इसका हल निकाला है। हमने एक सर्वे कराया, उसमें कोई टेक्निकल इश्यूज आ गए, वो सर्वे हमने ड्रॉप कर दिया। फिर मैंने पब्लिक हेल्थ की टीम को बुलाई और हमने जो है ना एक उस पर नशिश की, और फिर एक और सर्वे हमने कराया। जब वो सर्वे मेरे पास आया तो आपकी ये टीम को मैंने मदऊ किया, शादी खान, और तकरीबन 1-2 घंटे की हमारी नशिश हुई। वो सर्वे भी किसी टेक्निकल वजह से फिर हमने उसको ड्रॉप करना पड़ा। फिर मैंने पब्लिक हेल्थ को बुलाया और उसको जो है सारी जो है ना मामलात है उसको उससे आगाह किया। जो 2 सर्वेज हुए थे वो भी सामने रखे, और उसको हमने जो टेक्निकल ग्राउंड थी वो बताई। और फिर एक तीसरा सर्वे हुआ, और जब उसकी रिपोर्ट आई तो वो हर लिहाज से टेक्निकली वो सर्वे ठीक था। उसको फिर मैंने आपकी टीम के साथ शेयर किया। मैं कहा ये आपकी रिपोर्ट है, ये आपके मामले हैं, आपकी जितनी भी जो इन्होंने मेरे साथ तस्वीरें शेयर की आपके, जो वो सारा कुछ हमारे पास कंप्यूटर में था। हमने 2 घंटे हम बैठ के हमने उस पर बात की, और हमने एक नियत की कि इंशाअल्लाह ये जो आपका ये मसला है, और ये वक्त के साथ बढ़ता जाएगा, ये नहीं कि ये जो आज है ये इतना ही रहेगा, ये महीने बाद बढ़ जाएगा, साल बाद इससे बढ़ जाएगा, 5 साल बाद इधर इनको मैं कहा आप लोग लड़ाइयाँ कर रहे होगे पानी पे। तो हमने फिर नियत की, वो इन्होंने बताया कि वो 896 मिलियन रुपए का वो प्रोजेक्ट है। तो मैं कहा यार जितना भी हो करना तो हमने है। मैं कहा आए दुआ खैर करें और नियत करें, जब नियत साफ हो रब रास्ते खोलता है। मैं कहा हम नियत करें तो इंशाअल्लाह रास्ते खोलेंगे। और उस दिन हमने दुआ खैर की और इस मंजिल की तरफ चल पड़े। मैं यकीन आपको दिलाता हूँ कि मुझसे जितनी भी कोशिश होगी, हर एक दरवाज़ा खटखटाएंगे, हर एक बंदे के पास हम जाएंगे ताकि आपके लिए ये फंड हम ला सके। कोशिश हमारी होगी, और जब नेक नियति से आप कोशिश करते हैं तो रब आपके लिए दरवाजे खोलता है। तो मैं इंशाअल्लाह पूरा मुझे यकीन है अपने रब पे, खुद पे, अपनी टीम पे, मुस्लिम लीग नून पे कि इंशाअल्लाह आपका ये प्रोजेक्ट मंजूर होगा। और इंशाअल्लाह वो दिन भी मैं अब से देख रहा हूँ, आज से 2 साल बाद 3 साल अल्लाह करे हमारी इतनी ज़िंदगी, अब सबकी इतनी ज़िंदगी और सेहत हो कि हम 2 या 2.5 साल बाद जब आपका ये प्रोजेक्ट तकमील तक पहुँचे, हम इधर फिर एक दफ़ा खड़े हों और मैं आपके सामने सुरखरू हूँ। मेरे भाइयों बुजुर्गों, हमारे ख़ानदान ने सिर्फ एक सोच की सियासत की है कि वो सोच ये है कि किस तरीके से हम आपके बच्चों की खिदमत करें, किस तरीके से इधर जो मुसीबतें हैं, इधर जो लोगों को तकलीफ है उसको हम कम कर सकें। और आज आप देखें अटक खुर्द से लेकर किबला बांडी तक जितने भी काम हुए मेगा मंसूबे जिससे तहसील में बेहतरी आई है, उसके पीछे हमारे ख़ानदान का नाम है। चाहे वो हजरों को तहसील का दर्जा दिलाना हो, चाहे वो आपके स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो, चाहे आपके 112 इमरजेंसी सर्विस हो, चाहे आपके ये डबल रोड हो। और ये भी आप लोगों की काफ़ी नहीं है तो मुल्क को जब खून की ज़रूरत पड़ी, जब दहशत गर्दी हर एक मस्जिद स्कूल में हो रही थी, तो आपके कायद और मेरे वालिद साहब ने कदम बढ़ाया और अपनी जान की कुर्बानी दी। उससे बड़ी कुर्बानी हम आपके लिए क्या देंगे। तो मेरे भाइयों, आप लोगों के साथ मेरा कोई सियासी रिश्ता नहीं है। जैसे मुदस्सर भाई ने बताया कि हम इनके पास गए, इन्होंने हमसे पूछा नहीं, और ना ही मेरा ये हक बनता है और ना ही मेरा काम है। सियासत इलेक्शन से 2-3 महीने पहले हम करते हैं।
जब हुकूमत होती है, हुकूमत सब के लिए है। हुकूमत ये नहीं कि भाई ये हमारा बंदा है तो इसको उठा लो, या ये हमारे बंदे इसके काम करो, जिसने वोट नहीं दी वो बात उधर इलेक्शन के बाद ख़त्म हो जाती है। और आज मैं ये आपसे वादा करता हूँ कि वो लोग जो हमारे साथ चले हैं, नहीं चले, इंशाल्लाह वो भी अगर शादी खान आए तो मैं उनका खिदमतगार रहूँगा, उनके काम करूँगा। आप लोगों से सिर्फ मेरी ये दरख्वास्त है कि हम आपके लिए 4 साल लड़ेंगे, भागेंगे, अपना पसीना निकालेंगे, आपके बच्चों की खिदमत करेंगे, पर हमारे इम्तिहान का 5 साल बाद एक दिन आता है। पर वो एक दिन ये नहीं कि 4 साल हम आपकी खिदमत करें, जब हमारा वो एक दिन आए तो आप लगते खो के पीछे दौड़ जाओ। ये आपने फिर नहीं करना। फिर आपने मेरे साथ, जैसे मैं आपके पीछे आज चट्टान दीवार की तरह खड़ा हूँ, तो फिर आप लोगों ने भी मेरे साथ एक चट्टान और एक बहादुर बंदूक की तरह मेरे साथ आपने खड़ा होना है। तो दुआ आप भी करें हमारे लिए, दौड़ हम लगाएंगे तो इंशाअल्लाह कोशिश हमारी होगी, दुआएं आप करें। हमारी जो माएँ बहनें जो सुन रही हैं उनसे मेरी दरख्वास्त है हमारी दुआ करें, ताकि आप लोगों के साथ मैं, जो मेरी पूरी टीम यहाँ तशरीफ फरमा है, वो सुरखरू हो। और आपका ये सिलसिला आज के लिए नहीं बल्कि आने वाले आपके जो पुश्ते हैं 20, 25, 30 साल, वो भी जो है वो भी इंशाल्लाह आराम से यहाँ ज़िंदगी बसर करेंगे, उनको ये तकलीफ नहीं होगी। तो ये मेरा एक बेटा है, छत के बेटा है, आप लोगों का भाई, ये मेरा आपसे वादा है। इससे आप बेफिक्र रहें कि मैं कोशिश नहीं करूँगा या इसको मैं सीरियस नहीं लूँगा। ये आज एक बेटा आपसे वादा करके जा रहा है कि दिन रात एक करके हर जगह जिधर हमें ज़रूरत होगी हम जाएंगे और आपके लिए आवाज़ उठाएंगे, और इंशाल्लाह पूरी कोशिश होगी कि आपके ये फंड आ जाए ताकि आपका ये निकासी का निज़ाम बेहतर हो सके। इसी अल्फाज़ों के साथ मेरे जो वेलफेयर ग्रुप है, जो NGOs है, जो मेरी टीम है, इनका मैं मशकूर हूँ कि इन्होंने पूरे आप लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे लाए। इसमें हर किसी का अपना किरदार है, इनको आप मजबूत करें और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि निकासी हो गई, इसके अलावा आपके और जो मसाइल हैं स्कूल के हो गए, गलियां के ना, वो हम इंशाअल्लाह पूरे करेंगे। इसी अल्फाजों के साथ एक दफ़ा फिर आप सबका मैं मशकूर हूँ, अपनी पूरी टीम का मैं मशकूर हूँ। अल्लाह ताला आपको और हम सबको अपने अमान में रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद। खैर के लिए आमिर उस्ताद जी से गुजारिश करूँगा तशरीफ़ रखें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्लाह, ये जो भी कोशिश की गई, जिन साथियों ने की, जिस टीम ने भी की, अल्लाह अपने दरबार में कबूल फरमा, अपनी मदद शामिल हाल फरमा। इस काम के अंदर जिस किस्म की कोई रुकावट हो, अल्लाह अपने फजल से उसको ख़त्म फरमा। जो साथी भी इस काम के अंदर कदम बढ़ाए, अल्लाह अपनी मदद शामिल हाल फरमा। ये जो हमारे इंतहाई मोहतरम जनाब खनज़ादा साहब यहाँ पर तशरीफ़ लाए, अल्लाह इनका आना भी जो खुलूस के साथ आए कबूल फरमा। इनके साथ भी अपनी मदद शामिल हाल फरमा। इनके लिए जो कुछ भी आगे रुकावटें हुए, अल्लाह अपने फजल से उनको ख़त्म फरमा। जो वेलफेयरें आपस में इकट्ठी हुई हैं तमाम गाँवों की, अल्लाह तमाम को इसी तरह आपस में मोहब्बत और इत्तेफाक के साथ चलने की तौफीक अता फरमा, और अपने इस इलाके के लिए मुत्तफिक और मुत्तहिद होकर सिर्फ इस नकासी वाले अमल के लिए नहीं, बल्कि अपने इस इलाके के जिस काम के लिए भी अगर ज़रूरत पड़े तो इनको इत्तेफाक, इत्तेहाद, मोहब्बत, खुलूस के साथ आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमा, और अपनी गैबी मदद शामिल हाल फरमा। जिन जिन साथियों ने जो कदम उठाया है खुलूस के साथ, अल्लाह उनके कदम की बरकत से ये बहुत बड़ा काम है और बहुत मुश्किल काम है। अल्लाह इन तमाम साथियों के कदम उठाने की बरकत से इस काम को पाए तकमील तक पहुँचा, ताकि हमारी आने वाली नस्लें भी इन साथियों को दुआएं देती रहें
اور اس کام کو اللہ پائے تکمیل تک پہنچا، تمام مشکلات آسان فرما، محبتیں اور آپس میں اتفاق نصیب فرما۔ آخر میں پھر دعا کرتے ہیں، اے اللہ جس ساتھی نے بھی اس عمل کے اندر خلوص کے ساتھ ایک قدم بھی اٹھایا ہے، اے اللہ اس کے خلوص کو قبول فرما اور اپنی شان کے مطابق اس کا بدلہ اس ساتھی کو نصیب فرما۔ خصوصاً یہ جو بڑے حضرات ہیں، اللہ ان کو اپنی شان کے مطابق اس کا اجر عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جن ولاگ اینڈ کرنے میٹنگ ہو گئی ہے، ملنے اگلی ولاگ۔ اللہ حافظ۔